علیکم ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جشن آزادی کس طرح سے لوگ منا رہے ہیں۔ مین شارہ فیصل پر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مین شارہ فیصل پر یہ کس طرح سے جشن آزادی منایا جا رہا ہے۔ چھوٹے بچے بڑے سب لوگ 14 اگست کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور پاکستان زندہ باد کے نعرے گونج رہے ہیں۔ ہر طرف ہلالی پرچم، سبز ہلالی پرچم لہرائے جا رہے ہیں۔ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کارنامہ نیوز کی اسکرین پر کس طرح سے جشن آزادی کی تقریبات منعقد کی گئی ہیں۔ مین شارہ فیصل پر